बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। साबिक चेयरमैन नैब जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल उस वक्त तनाज़े का शिकार हुए जब उनके खिलाफ मुबैना ऑडियोज और वीडियोज मंजर आम पर आई। गो कि उनका कहना था उस वक्त जो उनकी जानिब से तरदीद आई वो ये कहते थे कि ये ब्लैकमेल उनको किया जा रहा है और ऐसी कोई भी ऑडियोज और वीडियोज से उनका ताल्लुक नहीं, लेकिन जिन खातून के हवाले से वो ऑडियोज और वीडियोज थी वो मंजर आम पर आ गई। तैयबा गुल नामी ये खातून जिनके हवाले से जिनका यह कहना है कि उनका इस मामले के अंदर गो कि उनके जो खाविन थे उनकी चची मिसिंग पर्संस के अंदर थी, उनके केस पे उनका नंबर था, जिसके बाद से उस वक्त जो मिसिंग पर्संस की सरबराही भी जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल ही कर रहे थे और कर रहे हैं। लेकिन उस केस के बाद, उस केस में उनके नंबर के बाद उनको मुताद्दिद बार कॉल्स की जाती रही, उनसे मुलाकात के हवाले से कहा जाता रहा और जब उन्होंने इस बारे में मना करने की कोशिश की तो उन्हें संगीन नताइज की धमकियां दी गई और इन धमकियों में इजाफा उस वक्त हुआ जब जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल खुद चेयरमैन नैब लग गए और उन्होंने अपने इख्तियारात का नाजायज फायदा उठाया, अपनी कुर्सी का फायदा उठाते हुए उन पर दबाव डाला। इस सारी सूरत हाल को तैयबा गुल ने 2019 में वजीर आजम पोर्टल या पीएम पोर्टल के ऊपर अपनी शिकायत का इंदराज किया। उसके बाद भी सुनवाई कोई ना हो सकी, कहीं से उनको इंसाफ ना मिल सका। वो तहरीक इंसाफ जिसने इंसाफ का वादा किया था अवाम से, उस दारे हुकूमत में भी वो इंसाफ के लिए दर दर फिरती रही और इंसाफ के लिए दस्तक देती रही, लेकिन कोई सुनवाई ना हो सकी। अब बिलाखिर ताजा तरीन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के अंदर उनकी सुनवाई हुई, वो वहां पे गई। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी ने जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल को बुलाया, लेकिन उन्होंने कहा कि वो छुट्टियों, जो ईद की जो तातीलात हैं उस पर वो कोयटा गए हुए हैं, वापसी जब आएंगे तो उसके बाद देखा जाएगा। लेकिन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के चेयरमैन नूर आलम खान की जानिब से कहा यह गया है कि अगर वो नहीं आएंगे तो उनके वारंट भी जारी कर दिए जाएंगे। आज तैयबा गुल हमारे साथ मौजूद हैं स्टूडियोज के अंदर, उनकी कहानी उनकी अपनी जुबानी सुनते हैं और ताजा तरीन ये कि जो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी में जब वो पेश हुई हैं, क्या उसके बाद भी उनको हिरासा किया जा रहा है, धमकियां दी जा रही हैं, उन पर दबाव डाला जा रहा है। तैयबा गुल, अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया आपका। मैं इससे पहले कि बाकी चीजों पर जाऊं, जो ताजा तरीन ये कि आप गुज़िश्ता रोज पब्लिक अकाउंट्स कमेटी में पेश हुई, उसके बाद भी दबाव आप पर है, फोन कॉल्स आ रही हैं? बिल्कुल मेरे ऊपर दबाव है और बजाय ये कि वो मुझे फेस करते आके पीएससी में चेयरमैन और डीजी नैब लाहौर, उसके अलावा वो वहाँ फेस नहीं कर सके, लेकिन बाहर से जो उनके पुराने हथकंडे वो इस्तेमाल कर रहे हैं। मुझे नवाजिश सियाल वो प्रेशराइज कर रहे हैं। लास्ट टाइम मैंने डॉन पे एक नादिया नकी के साथ प्रोग्राम किया था, तो नादिया नकी को उन्होंने फ़ोन करके काफ़ी सुनाई और प्रेशराइज किया और उनको ये कहा कि मैं आपके अगेंस्ट कोर्ट में जाऊँगा, मैं तैयबा के अगेंस्ट जाऊँगा। तो मैं उनसे ये कहूँगी कि बिस्मिल्लाह करें, आप आएँ और मुझे बताएं। आप अगर मुझे ब्लैकमेलर कहते हैं, इस तरह की मेरे पे इल्ज़ामात लगाते हैं, उसके बाद आप जाके मेरे साथ जंग बैठते हैं, मेरे मिन्नतें करते हैं, तो जो आपका तजाद है आपकी बातों में उसको सामने लेके आए। तो आप समझती है कि ये कोई फर्द वाहिद आपको दबाव डाल रहा है? नैब का इदारा अभी भी आप पर दबाव डाल रहा है? नैब का इदारा डाल रहा है मेरे ऊपर दबाव। कल जैसे कि पीएससी में नूर आलम खान साहब ने उनको कहा कि जितने लोग इसमें इन्वॉल्व हैं उन सबको सस्पेंड किया जाए और जब तक इनकी इंक्वायरी कंप्लीट नहीं होती तो वो किसी ओहदे पे ना रहें। लेकिन इसके बावजूद नवाजिश मुझे दबाव डाल रहा है। उसके अलावा डीजी जो है, ये कौन है नवाजिश? नवाजिश सियाल इनके स्पोक्स पर्सन है नैब के, अभी भी हैं और चेयरमैन के होते हुए भी थे। लेकिन अफसोस की बात ये है, मैं आपसे कहूँगी सर, कि इतना कुछ होने के बावजूद मैंने इतने सबूत दे दिए, मैं पीएससी में बोली हूँ, मैं हर जगह पे सबूत दिए, लेकिन ये अभी तक अपनी सीटों पे कैसे हैं? ये वहां पे बैठ के इसी तरह से अभी तक अपने हथकंडे इस्तेमाल कर रहे हैं, उनको कोई अभी तक पूछने वाला नहीं है। तो क्यों ये जो आपके पास जावेद इकबाल साहब का भी कोई फोन आया अभी बराह रास्त आपको? नहीं, बराह रास्त अभी मुझे नहीं आया। बिल्कुल। लास्ट आपकी कब बात हुई? मेरी इनसे हुई थी लास्ट बात जब मैं जेल में थी। उस ड्यूरिंग में मुझसे बातें करते रहे, वो मुझे तसल्लियां देते रहे, मुझे कहते रहे कि गलत केस बना है। मेरी मदर से भी मिले, मेरी फैमिली से भी कांटेक्ट में थे और उसके बाद जो थे जब मैं बाहर आई मैंने उनको मैसेज किए एक दो दफ़ा, बल्कि बाहर आने के बाद भी एक दफ़ा उनसे रब्ता हुआ था कि कहीं बैठते हैं। उसके बाद वो वहाँ पे आए, हमें जंग मुझे मिलने के लिए आए, नवाजिश के साथ हमें मिले कि सुलह करें मेरे साथ क्योंकि मुझे यूज़ कर रहे हैं अपोजिशन के अगेंस्ट। तो अच्छा, आपसे सुलह करना चाहते हैं वो? जी बिल्कुल। तो आप सुलह करेंगे उनसे? नहीं सर, जब तक ये सारी कटहरे में मैं खड़ा नहीं करूंगी और मैं इनमें से एक को भी नहीं छोड़ूंगी।
میں سب کو سزا دلواؤں گی، جیسے میں جیل میں رہی ہوں، بے گناہ جیل میں رہی ہوں، یہ سب جیل جائیں گے، اس کے بعد پھر سوچیں کون گے۔ کون ہے اس میں ملوث؟ طیبہ ذرا مجھے بتائیں نا، اس کے اندر کون کون لوگ ہیں، ذرا نام تو لیں کہ کون ہے اس میں؟ سر اس میں ڈی جی نیب لاہور کون؟ شہزاد سلیم، ٹھیک اس کے بعد عمران ڈوگر ہیں وہاں پہ جو میرے آئیو تھے، ٹھیک کاشف مسرور ہیں، چودھری اصغر ہیں، یہ سارے ڈپٹی ڈائریکٹر ہیں وہاں پہ، ایس ایچ او ہیں عمر دراز گوندل، اور اس کے علاوہ لطیف اے ایس آئی ہیں، ملک فاروق ہیں، مطلب پوری ٹیم ہے ان کی جو وہاں پہ، ان کا کام ہی یہ ہے، مطلب میرا خیال ہے ان کے گھر میں ماں بیٹی نہیں ہے، وہ سب کی کسی کی بھی عزت اچھال دیتے ہیں۔ اس سے پہلے کہ آپ وہ کیس کو کنکلیوڈ کریں، اس سے پہلے میڈیا ٹرائل اتنا گندا کرتے ہیں انسان کا کہ مطلب وہ بعد میں اگر بری بھی ہو جاتا ہے لیکن وہ اس چیز سے نکل نہیں سکتا تو ہے۔ یہ ہراساں کرنے کا سلسلہ آپ کا آغاز ہوا کہاں سے، کب سے ہوا یہ سلسلہ کہ آپ کو ہراساں کیا گیا؟ سر یہ تب سے ہوا جب میں چیئرمین کو بدقسمتی سے ملی، جب وہ مسنگ پرسن کمیشن کے ہیڈ تھے، ابھی بھی ہیں، جب نیب سے پہلے تھے، ٹھیک تب وہاں پہ میں ایک دفعہ میرا جانا ہوا ایک مسنگ پرسن کیس میں اپنے ہسبینڈ کے ساتھ، میری اپلیکیشن پہ نمبر تھا، اس میں انہوں نے مجھے کالیں کرنا شروع کر دیں، اور اس کے بعد یہ سلسلہ شروع ہو گیا۔ ان کو میں نے بارہا روکا، جب باز نہیں آئے تو ان کو ایکسپوز کرنے کے لیے میں نے ویڈیوز بنائی۔ ٹھیک یہ بھی بہت سے لوگ ہیں آپ مجھے کو اندازہ ہو گیا تھا کہ یہ ساری چیزیں ان کے انٹینشن سے پتہ چل گیا تھا کہ وہ انٹینشن ٹھیک نہیں ہے ان کی؟ سر جو عورت ہوتی ہے اس کی سکس سینس بڑی تیز ہوتی ہے، تو مجھے بالکل پتہ چل گیا تھا اور ان کی انٹینشنز کیا ہیں، اور اس چیز کا میں نے مجھے کہتے ہیں، مجھے بلیم کرتے ہیں لوگ کہ ویڈیوز کیوں بنائی، سب سے پہلے کویسچن میرا میڈیا کا میرے سے یہ ہوتا ہے، تو بنائی میں نے ایک بندے کو ایکسپوز کیا، بجائے یہ کہ اس کے خلاف کاروائی کریں، اس کو آپ سزا دلوائیں کہ ایک اتنی آنریبل کرسی پہ بیٹھ کے وہ اس طرح کی گھنونی حرکتیں کر رہا ہے، الٹا مجھے بلیم کر رہے ہیں کہ آپ نے ویڈیو کیوں بنائی میں نے ویڈیو، اس کی جو سزا ہے، اور آڈیو بھی آپ آڈیو نے بھی ریکارڈ کی میرے پاس وہ بھی آپ نے کی ڈیلیبریٹلی خود ریکارڈ؟ بالکل کی میں نے کی، اس کو ایکسپوز کرنے کے لیے کہ ایک اتنی بڑی آنریبل چیئر پہ کیسا گھٹیا انسان بیٹھا ہے۔ اچھا یہ وہ چیزیں آپ کو اندازہ ہو گیا تھا کہ آپ سمجھتی کہ یو آر دا اونلی ون، یا وہ اس طرح کی نہیں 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 بالکل بھی نہیں، بہت ساری لڑکیاں ہیں، بہت ساری وکٹمز ہیں اس میں، اور میرے ساتھ ایک دو رابطے میں بھی ہیں، ایک آپ کے سامنے میڈیا پہ اور بھی آگے، لیکن لڑکیاں ڈرتی ہیں۔ میں ذرا چلا تو آمنہ مسعود جنجوعہ جی صاحب ہیں، بالکل ذرا سا بالکل۔ انہوں نے ٹی وی چینل پر ایک ٹاک شو کے اندر کیا بات کی اور ہراسگی کے حوالے سے کیا کچھ بتایا انہوں نے، ذرا پہلے آپ کو یہ بھی دکھاتے ہیں۔ آپ نے کہا رابطے میں بھی کتنی ایسی خواتین ہیں جو جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال کی ہراسگی کا شکار ہوئی ہیں، ہراسمنٹ کا؟ بہت ساری لڑکیاں ہیں ایسی، بہت ساری، آپ میڈیا پہ بھی یہ سٹوریز کافی چلتی رہی ہیں، اور میرے ساتھ رابطے میں ہیں ایک دو لڑکیاں، میں ان کو کوشش کر رہی ہوں کہ سامنے لے کے آؤں، لیکن ان کی کچھ ریزرویشنز ہیں، وہ ڈرتی ہیں میرے ساتھ، تو جو وہ کرنا تھا کر چکے ہیں، یا شاید کچھ سوچ کے بیٹھے ہوں گے، میں اس چیز سے نکلی ہوں، میرا ڈر انہوں نے خود ختم کیا ہے، تو میں سامنے آئی ہوں، میں نے اسے ایکسپوز کیا، لیکن ہر لڑکی یہ چیز افورڈ نہیں کر سکتی ہے۔ تو طیبہ یہ جو آپ کی گرفتاری والا معاملہ تھا، یہاں سے آپ کو جو لاہور لے گئے، آپ نے بتایا ٹرانزٹ کوئی انہوں نے آپ کا وہ نہیں لیا، کیا تھا معاملہ؟ گاڑی میں کیا کچھ کیا اور کس کے کہنے پہ سب کچھ کیا آپ کے ساتھ؟ سر میں جو اس چیز کا جو ہیڈ کر رہے تھے، جیسے میرے پورے اریسٹ کو ہیڈ کر رہے تھے ڈی جی نیب لاہور، مجھے اسلام آباد سے وہاں لے کے گئے، وہ سلیم شامل شہزاد۔ تھے، سلیم شہزاد صاحب، اور چیئرمین نیب کے اما پہ سب چیزیں ہوئیں، ان کے بغیر پوچھے تو وہ کسی ریفرنس پہ سائن بھی نہیں ہوتے ہیں، لیکن میرے ریفرنس پہ سائن چیئرمین نیب نے بھی نہیں کیے تھے۔ یہاں سے بائی روڈ آپ کو لے کے گئے؟ مجھے سر بائی روڈ لے کے گئے تھے، اور الگ لے کے گئے تھے میرے ہسبینڈ سے، مجھے الگ گاڑی میں رکھا تھا، ہسبینڈ کو الگ گاڑی میں رکھا تھا، میری گاڑی میں 6 سے 7 ان کے نیب کے اہلکار تھے، نیب میں جو ان کے پولیس اہلکار تھے وہ تھے جو نیب کے ہیں، اس میں کوئی لیڈی کانسٹیبل نہیں تھی، کوئی نیب کی اہلکار نہیں تھی۔ تشدد کیا آپ؟ مجھے سر میرے انہوں نے کپڑے پھاڑے، میرے ساتھ بدتمیزی کی، میرے انہوں نے تلاشی کے نام پہ مطلب جو ان سے ہو سکتا تھا انہوں نے کیا، تشدد کیا آپ پہ کافی بالکل زیادہ؟ تشدد کیا۔ اور جب آپ لاہور پہنچی تو اس وقت کیا ہوا وہاں پہ؟ انہوں نے آپ کے ساتھ کیا سر کیا؟ مجھے لگا کہ میں آئیں گے ڈی جی صاحب تو میں ان کو بتاؤں گی کہ میرے ساتھ کیا ہوا ہے، یا شاید وہ کچھ اس پہ ایکشن لیں، لیکن جیسے ہی وہ اندر آتے ہیں، میں بیٹھی ہوں کمرے میں، وہاں پہ سارے مرد ہیں، اس طرح ایک کیمرہ لگا دیا جاتا ہے جیسے آپ لوگ اسٹوڈیو میں لگاتے ہیں، ٹھیک اور کیمرے وہاں پہ لوگ موبائل لے کے بھی بیٹھے ہیں، موبائل کے کیمرے آن کر کے بھی آتے ہیں ڈی جی کوئی شہزاد۔ خاتون اہلکار وہاں پہ؟ کوئی خاتون اہلکار نہیں تھی، میری پوری انویسٹیگیشن میں کوئی خاتون اہلکار نہیں تھی، یہ میں بارہا بتا چکی ہوں،
اور میں بھی ان کے پاس ہوں، لیکن میری انویسٹیگیشن میں انہوں نے کوئی لڑکی اچھا نہیں پھر کیا بلائی۔ ہوا؟ اس کے بعد انہوں نے جیسے ہی شہزاد سلیم صاحب آتے ہیں، چیئر پہ بیٹھتے ہیں اور کہتے ہیں چلو اس کی تلاشی لو، پہلے اس کے پاس فون ہے۔ تو میں نے ان سے کہا، میں نے کہا سر رات سے انہوں نے میری بہت بدتمیزی کی ہے تلاشی کے نام پہ، میرے پاس فون ہوتا تو میں اسکینر سے گزری ہوں، سب کچھ ہے، تو نہیں نہیں بی بی آپ کی تلاشی ہوگی، چلو عمران ان کے اتارو کپڑے، عمران ڈوگر۔ میں سر یہ چیزیں بار بار بتاتے ہوئے مجھے یعنی تکلیف۔ مجھے اس چیز کے اوپر ہے کہ سب کے سامنے اس طرح سے کیا؟ جی سر، اس چیز کی ویڈیو بنی اور یہ چیزیں آپ نے ریزسٹ نہیں کیا اس ٹائم پہ کہ جنہوں سر نے کہا کہ یہ تو اگر بہت بڑی بات ہے؟ 8-10 ایک مرد ہیں کمرے میں کتنا ریسسٹ کر سکتی تھی، کتنا کر سکتی تھی؟ میرے کپڑے بھی پھٹے ہوئے تھے، ڈی جی صاحب دیکھ رہے تھے سامنے، میرے جسم پہ بروزز تھے، میرے زخمی تھی میں، لیکن انہوں نے میرا دوپٹہ بھی کھینچا، میرے کپڑے بھی اتارے، اور ریلی ویری پینفل، بہت پینفل ہے یہ تو، بہت زیادہ افسوسناک، یعنی بدترین یہ چیز ہے طیبہ۔ اور انویسٹیگیشن کیا کی، بس سر تماشا دیکھا میرا، اور وہاں پہ تماشا بناتے رہے، ویڈیو ریکارڈ کرتے رہے، جو کہ ویڈیو انہوں نے بعد میں یوز کی، میرے ہسبینڈ کو دکھا کے مینٹلی ٹارچر کرتے رہے ان آپ کو۔ کے ہسبینڈ کو دکھا کے کا کیا مقصد تھا ان کو ٹارچر کرنے کا؟ سر ان کا مقصد یہ تھا کہ چیئرمین کے اگینسٹ بیٹھ کے پریس کانفرنس کریں اور بتائیں کہ آپ کا جو کیونکہ وہ چیئرمین نیب جی ان کے اگینسٹ پریس کانفرنس جی کریں، آپ کریں؟ جی میں کروں اور میرے ہسبینڈ کریں۔ کیوں؟ یعنی وہ ڈی جی نیب کو ان کے ساتھ کوئی ہوگا، کوئی ان کو غصہ ہوگا، وہ سلیم شہزاد کا آپ کہہ رہی ہیں سلیم کہ شہزاد چیئرمین صاحب نیب کے ساتھ کوئی؟ بالکل شہزاد سلیم جو ہیں وہ بلیک میل کرتے رہے ہیں ڈی جی چیئرمین کو۔ اب مجھے نہیں پتا ڈی جی بلیک میل کر رہا ہے چیئرمین کو؟ یہ چیز سپوکس پرسن ان کے کہہ رہے ہیں، میں نہیں کہہ رہی، سپوکس پرسن کہہ رہے ہیں کہ ڈی جی شہزاد سلیم اس کو بلیک میل کر رہا ہے، اور وہ ہو رہا ہے۔ وجہ کیا بلیک میل کرنے کی؟ ان کے آپس کے کیا معاملات تھے؟ یعنی نیب اتنا زیادہ نہیں، احتساب دینے کے نام پہ یہ خود آپس میں ایک دوسرے کو بلیک میل کر رہے ہیں؟ جی بالکل کر رہے ہیں، کیونکہ سب گندے ہیں اس حمام میں، سب کے ایک دوسرے کے پاس کرتوت ہیں۔ اگر ڈی جی شہزاد سلیم یہاں بیٹھا ہے تو اس کی جعلی ڈگری نہیں ہے، سب کو پتا ہے، اس نے میرے کیس میں جو کیا ہے سب کو پتا ہے۔ ابھی والی حکومت وہ لے لے، ایکشن لے لے، کیوں نہیں لے رہی ہے؟ اتنا کچھ اگر ایکس پرائم منسٹر کی بیٹی وہاں پہ جاتی ہیں، ان پہ کیمرے لگ سکتے ہیں، تو سر میں تو ایک بہت عام سی معمولی سی لڑکی تھی۔ طیبہ آپ نے پرائم منسٹر کا جو پورٹل تھا اس پہ کمپلین کیا، جی بالکل کیا۔ وہ کمپلین کا کیا نتیجہ نکلا؟ سابق وزیر اعظم عمران خان نے اس پہ کیا نوٹس لیا؟ تحریک انصاف تھی، ریاست مدینہ کی بات ہوتی تھی، آپ کو اس ریاست میں ریاست کی بیٹی کے ساتھ اس کو برہنہ کر دیا گیا، انصاف دیا انہوں نے؟ نہیں سر، میں انصاف لینے کے لیے ان کے پاس ہی گئی، ان کا دروازہ کھٹکھٹایا جب مجھے ادھر سے احتساب سے نیب سے انصاف نہیں ملا، میں نے ان کا دروازہ کھٹکھٹایا، اور وہاں پہ بھی شاید گدھ بیٹھے تھے، جانور بیٹھے تھے، جنہوں نے بجائے یہ کہ اس چیز کو فائٹ کرتے میرے ساتھ مجھے انصاف دلاتے، انہوں نے کہا کہ چلو بھئی اس سے ہم اپنا بھی فائدہ اٹھا لیں۔ پی ایم ہاؤس میں جی کون کون تھا وہاں پہ؟ اس میں سر اعظم خان تھا، طاہر خان تھا، عمران خان صاحب مجھے ملے، انہوں نے کہا کہ آپ کو انصاف دیا جائے گا، مدینے کی ریاست کے نام پہ انہوں نے جتنا جیسے ان کے دعوے تھے وہ سارے کیے ایز یوزل، اور کچھ بھی نہیں ہوا سر۔ وہی ویڈیوز میرے اگینسٹ یوز ہوئیں، میرا ایک بیڈ امیج بنا دیا گیا میڈیا پہ، میڈیا کو کنٹرول کر لیا گیا، میرے سے کانٹیکٹ نہیں کرنے دیا گیا، میرا موقف نہیں چلایا گیا، میری ویڈیوز کو یوز کر کے انہوں نے اپنی گرفتاریاں روکی، اپنے کیسز روکے، جو آپ کی ویڈیوز کو استعمال کر کے؟ بالکل یعنی چیئرمین نیب سے یہ سارے کیا میری پرائم منسٹر ویڈیوز نے؟ کو دکھا کے چیئرمین نیب کو بلیک میل کر کے وہ کمپرومائز ہوا۔ آپ دیکھیں اس کی جو 19 مئی کی پریس کانفرنس تھی 2019 کی، اس میں آپ اس کی باڈی لینگویج دیکھیں کہ وہ کمپرومائز لگ رہا تھا، وہ بتا رہا تھا، وہ کنفیوز لگ رہا تھا اور کہہ رہا تھا کہ مجھے بلیک میل کر رہی ہے حکومت۔ اس کے بعد وہ ہو گیا بلیک میل، کمپرومائزڈ ہو گیا۔ یعنی آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ ایک طرف ڈی جی نیب لاہور سلیم شہزاد آپ کی ویڈیوز کو لے کے چیئرمین نیب کو بلیک میل کرتا رہا، پرائم منسٹر کے پاس آپ گئیں تو آپ کی ویڈیوز کو پرائم منسٹر اس وقت کے عمران خان صاحب نے جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال چیئرمین نیب کو بلیک میل بالکل کیا۔ وجہ کیا تھی؟ پرائم منسٹر نے آپ کی ویڈیوز کو کیوں استعمال کرنے کی کیوں ضرورت پیش آئی؟ اس لیے ضرورت پیش آئی کہ ان کو نظر آ رہا تھا کہ ہمارے کیسز اوپن ہو رہے ہیں، جب چیئرمین نیب نے یہ بات کی تھی کہ ہواؤں کے رخ بدل رہے ہیں،
تو وہ نہیں چاہتے تھے کہ ہواؤں کے رخ بدلے، ان کو ہمیشہ ہوا کا رخ اپنے حق میں چاہیے تھا، اور اس چیز کا انہوں نے استعمال کیا. انہوں نے اس ویڈیو کو یوز کر کے آپ دیکھیں اس کے بعد گرفتاریوں کے ڈھیر لگتے گئے، لگاتار گرفتاریاں شروع ہو گئی اپوزیشن کی. میں اس سیاست میں سر آنا نہیں چاہتی، نہ میرا کسی سیاسی پارٹی سے ہے، لیکن میں یہ ایک حقیقت ہے جو سب دیکھ رہے تھے، سب چپ تھے، اس میں سب گناہگار ہیں سر. تو آپ کی ملاقات ہوئی اس وقت کے وزیر اعظم عمران خان صاحب سے، انہوں نے یا ان کے پرنسپل سیکرٹری نے آپ کو کہا کہ آپ کے پاس جو ثبوت ہے ویڈیوز اور بالکل آڈیوز کے اس کو آپ پبلک کریں؟ نہیں نہیں بالکل نہیں. انہوں نے مانگا آپ سے؟ انہوں نے مجھے صرف یہ کہا کہ آپ ہمیں یہ دیں، ہم انکوائری سٹارٹ کرواتے ہیں اس کی. میں نے تو یہ سمجھ کے دی. آپ نے دی؟ میں نے بالکل کس کو ہینڈ اوور کیا؟ میں نے طاہر خان تھے، اعظم خان تھے اور عمران خان صاحب تھے. میں نے طاہر خان صاحب کو دی. تب تک یہ منظر عام پر آئی تھی؟ نہیں تب تک نہیں آئی تھی، تب تک صرف پورٹل پہ گئی تھی، اور پورٹل پہ میں نے ویڈیوز کے صرف اسکرین شاٹ لگائے تھے، وہاں پہ ویڈیو پوسٹ نہیں ہوتی ہے. میں نے کمپلین کے ساتھ لکھا کہ یہ اسکرین شاٹ ان ویڈیوز کے ہیں، میرے پاس موجود ہیں، یہ بندہ مجھے ہیرس کر رہا ہے. اس کے بعد انہوں نے مجھ سے رابطہ کیا اور مجھ سے ویڈیو. یعنی آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ پرائم منسٹر سے ملاقات سے پہلے آپ کی آڈیوز اور ویڈیوز جو ہے وہ منظر عام پر نہیں آئی تھی سر. تو یہ کہاں سے لیک ہوئی پھر؟ یہ سر اس کے بعد یہ جب انہوں نے مجھ سے یو ایس بی لے لی تو 13 یا 14 ڈیٹ کی یہ میٹنگ ہے. اس کے بعد میرے سے یو ایس بی لی. 21 تاریخ کو سر میرے اوپر انہوں نے ایف آئی آرز کروا دی. میرے اوپر 2019 21 تاریخ مئی کو میرے اوپر اسلام آباد میں 3 ایف آئی آرز ہو جاتی ہیں. مجھے پتا چلتا ہے جب میں شور مچاتی ہوں کہ میرے پہ ایف آئی آرز کیسی ہو، جب مجھے تھانے سے کالز آتی ہیں. تو 23 تاریخ کو سر یہ ویڈیوز آن ایئر ہو جاتی ہیں. اچھا، یعنی کہ آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ یہ وہ جو ہیں یہ ساری کی ساری آڈیوز اور ویڈیوز جو ہے یہ ادھر سے ہوئی جب آپ نے پرائم منسٹر آفس کے اندر سر میں نے ان کو امانت کے طور پہ دے دی تھی. امانتاً دی ہیں؟ امانتاً دی تھی کہ میرے کیس کو یہ انویسٹیگیٹ کریں گے اور اس کو منطقی انجام تک پہنچائیں گے. میں نے ان کو امانت دی تھی، میری امانت میں خیانت ہوئی تھی. میں یہ بار بار بات کہتی رہی ہوں کہ میری امانت میں خیانت ہوئی ہے، اور خیانت کرنے والا امین اور صادق تب کا وزیر اعظم تھا. تو یہ تو بہت، یعنی کوئی اس کے بعد آپ سمجھتی ہیں کہ آپ کی ان ویڈیوز کا فائدہ اس وقت وزیر اعظم عمران خان نے بھرپور اٹھایا سر، جتنا اٹھا سکتے تھے اٹھایا. تو جو کیسز جو ہو رہے تھے ان کے اوپر چیئرمین نیب کو وہ اس سے بلیک میل کر رہے تھے؟ سر بلیک میل بھی کر رہے تھے، کمپرومائز کر لیا، اور بجائے یہ کہ ان کے پاس ایک کیس تھا اس پہ اس کو سزا دیتے، اس کو عہدے سے ہٹا دیتے، جیسے بھی کرتے، بجائے یہ کہ یہ سب کرتے اس کو ایکسٹینشن دے دی، مزید ایکسٹینشن دی تاکہ اس سے ہم اور زیادہ فائدہ اٹھائیں. جتنے جو کام رہ گئے وہ بھی ہم اس سے کروا لیں. تو طیبہ مجھے یہ بتائیے گا کہ اس وقت پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کی جو پروسیڈنگز ہوئی ہیں، کیا آپ اس سے مطمئن ہیں کسی صورت میں؟ کیونکہ آپ کا اعتماد اور اعتبار تو بار بار مجروح ہوا ہے. بالکل ہوا ہے، اور نور عالم صاحب بہت غیرت مند اور بہت ڈیسنٹ انسان ہے. انہوں نے بلایا، میری بات سنی، اور ان کے بھی آنکھوں میں آنسو تھے اس وقت، اور انہوں نے کہا کہ یہ نیب کے جو چیئرمین صاحب بیٹھے تھے ان کو ابھی جو موجودہ ہیں، تو جتنے لوگ اس میں انوالو ہیں نیب میں، اس میں سب کو سسپینڈ کریں اور جو ویڈیو ہے اس کو ریکور کریں. لیکن سر اس کا یہ ہوا ہے کہ مجھے کل سے پتا چل رہا ہے کہ انہوں نے ایف آئی اے میں کال کر کے ایک کیس میں مدعی ہوں سائبر کے کیس میں. کس نے کال کی ایف آئی اے؟ ڈی جی لاہور نیب سے کالز آ رہی ہیں میرے آئی او کو. ان کو کال کر کے میں جس میں مدعی ہوں ایف آئی اے کی، وہ فائل وہاں پہ لاہور منگوائی جا رہی ہے. مجھے یہ بتائیں کہ نیب کا ایف آئی اے کے کیس میں جس میں مدعی ہوں وہ بھی میرے اوپر الٹا ڈالنے کا اگر پروگرام بن رہا ہے تو ایسا نہیں ہوگا. میں نور عالم صاحب کو ان کے اگینسٹ لیٹر لکھوں گی اور میں یہ ساری چیزیں نوٹس میں لے کے آؤں گی اور ان کو بتاؤں گی کہ میرے ساتھ دوبارہ سے نیب وہی حرکتیں شروع کر رہی ہے. آپ کو کیا خدشہ ہے کہ دوبارہ نیب آپ کو گرفتار کر سکتا ہے؟ بالکل کریں، میں تو حاضر ہوں، کریں. میرا ڈر نکل چکا ہے، میرے ساتھ انہوں نے ایک دفعہ جو کرنا تھا وہ کر چکے ہیں. لیکن میں ابھی موجودہ حکومت سے یہ کہوں گی کہ ان کے سامنے یہ سب کچھ ہو رہا ہے، ان کے سامنے یہ چیزیں ہیں. وہ کہتے ہیں کہ عمران خان صادق امین نہیں تھا، تو کم از کم یہ اس پہ ایکشن لے لیں. میرے پہ نہیں لیتے تو اور بہت سی لڑکیاں اس میں ہیں، کسی چیز پہ تو ایکشن لیں. جاگیں، یہ ابھی تک سو رہے ہیں، ان کو کچھ پتہ نہیں ہے کہ ریاست میں کیا ہو رہا ہے، تو یہ اس چیز کا ایکشن لیں. بہت شکریہ آپ کا طیبہ گل، آپ میرے ساتھ موجود تھیں. طیبہ گل، اور ریاست کے اندر اگر اس طرح کی چیز ہو تو وہ ریاست کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ ایک بھی بہن، بیٹی، ماں، بیوی کسی کی ہو، وہ سب کے حوالے سے جو ہے اس میں کسی بھی ریاست کے اندر اگر زیادتی ہوتی ہے تو یہ ریاست کا کام ہے کہ اس کے اوپر ایکشن لے. ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد آ کے مزید بات کریں. پروگرام میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. پاکستان میں اس وقت یہ بحث زور پکڑ گئی ہے، اور خاص طور پہ جب سے اینکر پرسن جرنلسٹ عمران ریاض خان کی گرفتاری ہوئی ہے کہ صحافت اور ایکٹیویزم میں جو فرق ہے اس کے اوپر بات ہو رہی ہے، آزادی اظہار رائے کے اوپر بات ہو رہی ہے.
और इस बारे में भी बात हो रही है कि उनकी गिरफ्तारी सही है या गलत। इस पर भी सहाफती बरादरी जो है वो तकसीम का शिकार है। इन सारी चीजों के ऊपर बात करने के लिए और इस मौजू के ऊपर गुफ्तगू करने के लिए मेरे साथ आज स्टूडियोज में मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी हैं, तज्ज़ियाकार हैं मतीउल्लाह जान साहब। बहुत शुक्रिया आपका मतीउल्लाह जान, आप मेरे साथ मौजूद हैं। और इसी के साथ हमने प्रोग्राम में मदऊ किया है सदर नेशनल प्रेस क्लब अनवर रजा साहब, जो कि हमारे साथ मौजूद है। थैंक यू सो मच अनवर रजा साहब। मती साहब, सबसे पहले तो ये बता दीजिएगा, ये जो गिरफ्तारी हुई है, क्योंकि दो पहलू हैं, एक तो गिरफ्तारी और दूसरी बात कि जिस तरह की वो सहाफत या जो जिम्मेदारियां अदा कर रहे थे, उस पर ज़रा बाद में बात करते हैं। पहले कि गिरफ्तारी को आप क्या देखते हैं, जस्टिफाइबल है, नहीं होनी चाहिए थी? देखिए, अभी तक जो शवाहिद सामने आए हैं उससे तो यही लगता है कि ये गिरफ्तारी एक सियासी बौखलाहट का नतीजा है और ये उन्हीं कुव्वतों का और इक़दामात का तसलसल है कि जो हमने इमरान खान के दौर में देखा था। जिस तरीके का गो कि इमरान खान के दौर में ज़्यादा खौफनाक और ज़्यादा पुरतशद्दद वाक़यात हुए थे सहाफ़ियों के ख़िलाफ़, और उस दौर में बज़ाहिर इमरान खान और उनकी हुकूमत और काबीना दिलचस्पी भी नहीं रखते थे कि उनकी तहकीक की जाए या उनके मुल्ज़मान को पकड़ा जाए। मगर तो मीडिया पे तो बड़ा राज किया, मीडिया के जरिए कैंपेन्स, एहतजाज, जलसे, जुलूस, पीटीआई, लेकिन पीटीआई नहीं आके आप कहते हैं कि उसके ऊपर सहाफ़ियों की आवाज़ को ज़्यादा दबाया। देखिए, मैं पीटीआई के दौर में भी जो कुछ सहाफ़ियों के साथ हुआ, मैं सिर्फ पीटीआई को इल्ज़ाम नहीं दूंगा। आप अच्छी तरह जानते हैं कि यहाँ पे जब भी सिविलियन हुकूमत आई है तो सहाफ़ियों के ऊपर जितना ज़्यादा इस्टेब्लिशमेंट का दौर था, और मुझे मालूम नहीं है इस्टेब्लिशमेंट का लफ्ज़ आप चलाएंगे या नहीं, मगर उतना शायद किसी सिविलियन हुकूमत ने कभी इतना दबाव नहीं डाला। तो हमें ये मानना पड़ेगा कि चाहे इमरान खान का दौर था और चाहे अब शहबाज शरीफ का दौर है, जो कुछ भी सहाफ़ियों के ख़िलाफ़ हो रहा है उसमें जो है ये गैर सियासी कुव्वतों का ज़्यादा उसमें किरदार है। और जहाँ तक बात ये पर्चों की है जो इमरान रियाज खान के ख़िलाफ़ कट रहे हैं, इमरान रियाज खान के ख़िलाफ़ जो पर्चे कटे हैं, यही सुनने में आया कि 20 के करीब FIR हैं। 3-4 शहरों में 3-4 अदालतों में उनको सैर कराई जा चुकी है। हम ज़िले अदलिया को हिम्मत नहीं पड़ रही, जुर्रत नहीं पड़ रही, हौसला नहीं मिल रहा कि इस तरफ फैसला दें या उस तरफ फैसला दें, क्योंकि सैर कम अज कम जो है वो गिरफ्तारी शो करा के कराई जा रही है। देखिए, बात यह है कि गिरफ्तारी हुई है, ये तो शो तो हो गया ना? ये पहले से कुछ सूरत हाल बेहतर है, मगर ये गिरफ्तारी भी इंतहाई शर्मनाक है और अफसोसनाक है, क्योंकि बज़ाहिर उस गिरफ्तारी का जो जवाब पेश किया गया है, जो FIR हैं, उससे वाज़ेह लगता है कि कोई ठोस इल्ज़ाम नहीं है, कोई ठोस जुर्म का इर्तिकाब नहीं हुआ, ये सिर्फ एक हिरासत करने की कोशिश की जा रही है। मैं अनवर रजा साहब आपसे पूछता हूँ जरा सा कि एज ए जर्नलिस्ट, एंकर, चीजें, इस गिरफ्तारी का दीगर सहाफियों पर या सहाफती जिम्मेदारी अदा करने वालों पर क्या असर पड़ा है? देखिए, इससे दो चीज़ें वाज़ेह हुई हैं। एक तो ये कि माजी में भी हमने देखा कि जो लोग किसी न किसी के एजेंडे को लेकर आगे चलते हैं तो फिर उन्हें कॉन्सिक्वेंसेस को फेस करना पड़ता है। एक तो पहलू इसका ये है। दूसरा ये है कि इदारे इमरान रियाज खान के मामले में बड़े एक्सपोज हुए हैं। क्यों एक्सपोज हुए हैं कि आपने जिस तरह मुकदमा दर्ज किए हैं, अगर उसमें कुछ सॉलिड चीज़ होती तो डेफिनेटली जो अदालतें हैं वो भी इस पर कोई ना कोई अपनी राय लेती। आपने देखा कि एक से दूसरी से तीसरी अदालत, और अब लाहौर में उन्हें शिफ्ट किया गया, ये अपनी जगह पर मौजूद। लेकिन हम कहते हैं कि आपको जो गैर कानूनी इकदामात हैं वो नहीं करने चाहिए थे। ये बात बिल्कुल दुरुस्त है कि इस मरतबा आपको अगवा नहीं किया गया, गाड़ी हिट नहीं की गई, आपको थ्रेट नहीं किया गया। अब थ्रेट कैसे किया गया है कि आपको अरेस्ट किया गया, और मैं समझता हूँ कि शायद लगता यह है कि इमरान रियाज खान को मारने से ज़्यादा उन्हें डराया जा रहा है, और उसका मकसद सिर्फ यही है कि आपका जो नुक्ता नज़र है, अगर तो आपने किसी सियासी जमात के साथ खुद को एफिलिएट करना है तो फिर आप उस तक महदूद रहिए। लेकिन जब आप किसी इदारे की तरफ जाएंगे, किसी इदारे की बात करेंगे, तो फिर शायद ये टॉलरेट ना किया जाए। माजी में भी हमने देखा। तो क्या इदारों पर आप बात करने की जो बात कर रहे हैं, क्या उसमें भी कोई लाइन है या आप उस लाइन को क्रॉस ही नहीं कर सकते? नहीं, देखिए फरीद, इमरान रियाज खान वाला मामला है क्या, क्योंकि वो यूट्यूबर्स हैं और उनके फॉलोअर्स बहुत ज़्यादा हैं। अच्छा, उनके फॉलोअर्स होने की वजह से सोशल मीडिया पर उन्होंने एक बयानिया जो है उसको आगे लेकर चले हैं। शायद सहाफी तो है, रिपोर्टर भी रहे, एंकर भी बने, लेकिन मैं इसी चीज को जरा आपसे पूछता हूं कि सहाफत और एक्टिविज्म, क्या इसमें कोई फर्क है? सहाफी इमरान रियाज खान कर क्या रहे थे? सहाफत कर रहे थे, एक्टिविज्म कर रहे थे? हाँ, ये सवाल है, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि इसी वजह से जो कुछ हो रहा है शायद उनके साथ ये एक्टिविज्म की वजह से हो रहा है। क्योंकि जिस तरह देखिए, आप जर्नलिस्ट हैं, आप लेक्चर दीजिए जाके, आप जर्नलिज्म के बारे में बात कीजिए, आप ओवरऑल मुल्क की तरक्की के बारे में बात कीजिए, लेकिन अगर आप किसी भी कोई भी हो,
कोई भी जर्नलिस्ट किसी जलसे में, किसी सेमिनार में अगर पार्टी बनेगा या जर्नलिज्म का लिबादा ओढ़कर कोई एजेंडा लेकर आगे बढ़ेगा तो डेफिनेटली उसके जो कॉन्सिक्वेंसेस हैं वो इस तरह के होंगे। एक बात। दूसरी बात यह है कि हम जर्नलिस्ट हैं, हमारी अपनी राय है, हमारे अपने नज़रियात हैं, हमारी सियासी सोच भी हो सकती है। और आपने देखा कि जो सियासी सोच रखने वाले पहले हमारे बड़े थे, एल्डर्स थे, वो अपनी खबर, अपनी सोच, अपनी आवाज़ की वजह से पहचाने जाते थे। अनफॉर्चुनेटली अब जो दौर आ गया है, इस दौर में आपकी किसी के साथ एफिलिएशन है, वो पॉलिटिकल पार्टी हो या कोई इदारा हो, तो शायद तभी उसमें तो आपको कोई बुराई नहीं तभी है। आपको जर्नलिज्म एफिलिएशन होने में तो कोई बुराई नहीं है ना। अगर आप एफिलिएशन आपकी डेफिनेटली इनफरादी तौर पे एफिलिएशन तो हो सकती है। मतीउल्लाह जान साहब, एफिलिएशन अगर इनफरादी तौर पे हो, लेकिन जब आप सहाफी हैं, उस एफिलिएशन को क्या अपनी सहाफत के जरिए आपको बयान करना कि आपके सहाफती फराइज में शामिल है, और इमरान रियाज खान साहब सहाफती फराइज अदा कर रहे हैं या वो एक्टिविज्म कर रहे हैं? देखिए फरीद साहब, बात यह है कि इमरान रियाज खान अगर किसी का एजेंडा लेके चल रहा है या वो एक्टिविज्म कर रहा है तो ये बिल्कुल बुनियाद नहीं बन सकता उनके खिलाफ FIR काट के, उनको इस तरह गिरफ्तार करके, हथकड़ियाँ पहना के उनको शहर से दूसरे शहर के चक्कर लगवाए जाएं। ये दैट इज वन थिंग। गिरफ्तारी तो चले, आपने कहा कि वो नहीं activism- होने, लेकिन जो सहाफती जो अंदाज है, मैं उसी तरफ आ मैं रहा हूं। उस पे बात करना मैं चाहता उसी तरफ आ रहा हूँ। तो ये कहना कि कोई किसी का अगर एजेंडा लेके चल रहा है या वो एक्टिविज्म कर रहा है तो उस बुनियाद पे उसको फिर इस तरह तो उसके साथ होगा, और ये कहना कि इस तरह तो होता है इस तरह कामों में, ये बिल्कुल ऐसे नहीं होता। और ना ही मुहज़्ज़म मुआशरों में कोई अगर किसी का एजेंडा लेकर भी चल रहा है तो उसके खिलाफ FIR काट के उसको हथकड़ी नहीं पहनाई जा सकती। पहली बात तो ये है। दूसरी बात यह है कि एक्टिविज्म का जहाँ तक ताल्लुक है, बिल्कुल इमरान रियाज खान को असूली तौर पे एक्टिविज्म नहीं करना चाहिए, मगर यहाँ पे ऐसे बड़े बड़े सीनियर सहाफ़ी हैं जो बिल्कुल एक्टिविस्ट हैं, लेकिन उन्होंने लिबादे ओढ़े होते हैं, सियासी जमातों के लिए वो काम कर रहे होते हैं, मगर वो तासुर ये नहीं दे रहे होते कि वो उनके लिए काम कर रहे हैं। तो उनको भी ऐसे लकाब को भी उलटना बहुत ज़रूरी है। तीसरी बात यह है कि जो एक्टिविज्म है, सिर्फ एक सूरत में सहाफ़ी को एक्टिविस्ट बन जाना चाहिए। पाकिस्तान की 75 साल तारीख में जब जब मार्शल लॉ आए हैं, हमारे सियासतदानों के साथ साथ सहाफ़ियों ने भी कोड़े खाए हैं, जेलों में गए हैं। उन मार्शल लॉ, उन फौजी आमरों के ख़िलाफ़, उन फौजी आमरों को और आमरीत की जो कुव्वतें हैं उनकी साजिशों के ख़िलाफ़ सहाफ़ी को बिल्कुल एक्टिविस्ट बनना चाहिए, क्योंकि पार्टी की तर्जुमानी की अगर नहीं, छाप पार्टी जो की लग बात जाए, नहीं, मैं एक्टिविज्म की बात वो तो आपने बता मैं दिया। एक्टिविज्म की बात कर रहा हूँ। जब आपके मुल्क में जाबराना दौर हो, मगर ये जबर का दौर तब हो कि जब कोई मार्शल लॉ हो, और या फिर जैसा कि हमने पिछले आज तक हम देख रहे हैं कि बज़ाहिर सामने सिविलियन हुकूमतें हैं मगर पीछे जो हैं वो गैर सियासी कुव्वतें बैठी हुई हैं। तो इन कुव्वतों का मुकाबला करने के लिए आप सहाफ़ी ज़रूर एक्टिविस्ट बने और मजम्मत करें सिविलियन मामलात में मुदाखलत की, प्रचार करें सिविलियन बालादस्ती की, पार्लियामेंट की बालादस्ती की, अदलिया की आज़ादी के लिए फ़ाइट करें। और अगर कोई अदलिया को इस्तेमाल करता है, अगर कोई इमरान रियाज खान जैसे सहाफ़ियों को इन्वेस्टिगेशन की वीडियो फिल्में दिखा के उनको इस्तेमाल करता है, तो उसकी मज़ाहमत करनी चाहिए हमें। आप और ये कह रहे हैं कि सहाफ़ी इस्तेमाल हो रहे हैं? बिल्कुल हो रहे हैं, और इमरान रियाज खान ने खुद कहा कि वो इस्तेमाल हुए, कि वो इस्तेमाल हुए, उनको वीडियो फिल्में दिखाई गई और उन्होंने वो प्रोग्राम उस पर किए, व्लॉग उस पर किए, तो ये तो उन्होंने तस्लीम किया था। ऐसा कभी आपके साथ हुआ कि आपको भी हुआ और आपको कहा जाता रहा कि इस तमाम चीजों में आपने देखिए, मैंने तो असूली तौर पे ये मैं बड़ा वाज़ेह हूँ कि मैंने अपने कैरियर के अंदर पिछले तकरीबन 26 साल मुझे हो गए हैं, क्योंकि शुरू में आप बहुत कुछ चीज़ें लर्न करते हैं, लेकिन 26 साल के अंदर 20 साल हो गए मैं कोई खुफिया अदारे के साथ कोई रब्ता नहीं रखता प्रोफेशनल मैटर्स में, क्योंकि मेरा ये बिलीफ है कि पॉलिटिकल मैटर्स में और सियासतदानों के हवाले से खुफिया अदारों को सोर्स बनाना या जरिया बनाना ये एक संगीन जुर्म है, और आप उस आइन से गद्दारी में आप साथ दे रहे होते हैं, आप एयानतकारी कर रहे होते हैं। तो ये एक्टिविज्म के हवाले से मैं आखिरी बात कर लूँ तो जमहूरियत के लिए तो सहाफ़ी को एक्टिविस्ट बनना चाहिए, मगर अगर इमरान रियाज ये कह रहे हैं और उनके जो लीडर हैं जो वो सरेआम कहते हैं इमरान खान कि फौज को न्यूट्रल नहीं होना चाहिए, हमारा साथ देना चाहिए, तो ये कोई एक्टिविज्म की इस एक्टिविज्म की गुंजाइश नहीं है जो मावरा आइन हो और मावरा कानून हो, और जो फौज को मुदाखलत की दावत दे रहा हो, ये एक्टिविज्म नहीं है, ये आइन से गद्दारी है। और मैं समझता हूँ हमारे बहुत सारे नौजवान जो जर्नलिस्ट हैं बशमूल इमरान रियाज खान और कुछ पुराने जर्नलिस्ट भी वो गुमराह हुए हैं, ये गुमराह हो गए और इमरान खान की मोहब्बत का वो बरमला इजहार करते हैं
اور وہ فوج کے خلاف نہیں ہیں، وہ صرف اور صرف فوج کی موجودہ قیادت کے خلاف ہیں. اس کے بعد دوبارہ وہ انہی بوٹوں میں بیٹھ جائیں گے اور انہوں نے وہی کام کرنا ہے کہ جو کہ جمہوریت مخالف جو بہت سارے لوگ ماضی میں بھی کرتے رہے. انور رضا صاحب یہ جو بات کرے مطیع اللہ صاحب کی، جناب استعمال ہو گئے ہیں عمران ریاض خان صاحب اور اس طریقے کے اور باقی جو لوگ ہیں، تو آپ سمجھتے ہیں یہ کیا ڈیلیبریٹلی استعمال ہو گئے یا کس وجہ سے ہو رہے ہیں یہ؟ کیونکہ صحافی استعمال ہو جائے، صحافی تو خبر دیتا ہے. ایک بات تو میں آپ کو بتاؤں کہ آپ نے دیکھا کہ اگر کوئی نیشنل کاز ہو اور ملک کے آئین اور قانون کی بات ہو تو آپ نے دیکھا جنرل مشرف کے دور میں پوری جو میڈیا تھا اکراس دی بورڈ سب نے یکجہتی کا مظاہرہ کیا اور افتخار چودھری کی بحالی میں کردار ادا کیا. یہ تو ہو گیا آئین اور قانون جس کے لیے تمام جو جرنلسٹ ہیں وہ اکراس دی بورڈ ایک ہوئے. پہلی بات جو دیکھیے نا وہ انہوں نے کس لیے ہوئے؟ آئین اور قانون کی خاطر، ملک میں جمہوریت کی بالادستی کی خاطر. ایک دوسرا آپ اگر غور کیجئے ماضی میں بھی لوگ جو جرنلسٹ ہیں وہ استعمال ہوئے ہیں اور اب بھی ہو رہے ہیں اور آئندہ بھی ہوتے رہیں گے. لیکن یہ کیا بات ہوئی کہ ایک پارٹی کے حوالے سے بات کرنے والا صحافی جو ہے وہ اس پارٹی کے لیے بہترین جید صحافی ہے، بہترین تحقیقاتی صحافی ہے، لیکن دوسری جماعت کے لیے جو ہے وہ صحافی نہیں ہے؟ آپ نے دیکھا رئیس کہ سوشل میڈیا پہ کس طرح جو جن کا شاید کئی جرنلسٹوں کا ٹلٹ جو تھا مسلم لیگ نون کی طرف ہے، ان کو پاکستان تحریک انصاف کے جو لوگ ہیں یا جرنلسٹ جن کا ان کی طرف جھکا ہوا ہے وہ کس طرح ان کو سوشل میڈیا پر ملائن کرتے رہے ہیں، گالیاں دیتے رہے ہیں. میں نام نہیں کسی کا مینشن کر رہا. اگر اسی طرح آپ دیکھیں کہ یہ جو پارٹیز کے ساتھ ایفیلیشن ہے یہ خرابی کا باعث بنتی ہے. دیکھیں جرنلسٹ ہے نا، آپ سوال کیجئے، آپ اپنی خبر کے ذریعے اداروں کو پہ تنقید کیجئے تاکہ اس کی اصلاح ہو. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ کسی ادارے کا اعلیٰ کار بنیں، اس سے آپ خبر لیں، وہ خبر آپ پولیٹیکل پارٹی کے خلاف استعمال کریں، وہ خبر آپ مطیع اللہ جان کے خلاف استعمال کریں اس انفارمیشن کو. میں کہتا ہوں کہ ہمیں اپنی خبر کی بنیاد پر اداروں میں بہتری لانے کی ضرورت ہے. یہ ایک جگہ پہ یہ تو جرنلزم کے ایتھکس ہیں. یہ ایتھکس کہاں سے آ گیا کہ آپ کسی کا ترجمان بن جائے کسی پارٹی کا، اس کے ایجنڈے کو لیں، اس کے ایجنڈے کو لے کے آپ بھی لاک کریں. عمران ریاض خان صاحب ترجمان بنے پی ٹی آئی کے؟ وہ خود تسلیم کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ عمران خان میرے لیڈر ہیں اور میں اس وقت تک چین سے نہیں بیٹھوں گا جب تک ان کو گورنمنٹ نہیں مل جاتی. اب فوج کا سیاست میں جو کردار ہے وہ بھی تو دیکھنا. آپ لوگ سب لوگوں کے سامنے اگر تو وہ فوج جو جس کو یہ نیوٹرل کہتے ہیں کہ وہ عمران خان کا ساتھ دے دین ٹھیک ہے، اگر وہ شہباز شریف کے ساتھ کھڑی ہو تو پھر وہ آئین اور قانون کے خلاف کام کر رہے ہیں. آپ یہ دیکھیں کہ اس فوج کو سیاست میں دھکیلنے والا کون ہے؟ یہی سیاستدان ہے، یہی اس طرح کے جرنلسٹ اور ایکٹیوسٹ ہیں کہ جو کہتے ہیں کہ فوج کا کردار سیاست میں ہونا چاہیے. اس کو روکنا پڑے گا. اس کو روکنے کے لیے اکراس دی بورڈ جو کہ بڑا مشکل کام ہے، تمام پولیٹیکل پارٹیز کو اون اوتھ ایک پیج پہ آنا پڑے گا. چلیے تو پولیٹیکل پارٹی مطیع صاحب ویری شارٹ بتا دیجیے گا، ہم جرنلسٹ کو کیا کرنا چاہیے؟ عمران ریاض خان سے سبق سیکھنا چاہیے کہ اپنے آپ کو جو ہے وہ کسی کی ترجمانی نہ کرے؟ ویری شارٹ بتا دیجیے گا، کنکلوڈ کروں گا میں. سب سے پہلے تو جو ہمارے اسٹیبلشمنٹ ہے اس کو ایسے کام ہی نہیں کرنے چاہیے کہ جو ان کے بعد میں اپنے گلے پڑ جائیں. تو یہ بہت بڑا سبق ہے جو عمران ریاض خان نے صرف صحافیوں نے نہیں بلکہ اسٹیبلشمنٹ نے بھی سیکھنا ہے کہ ایسے صحافیوں کو آپ بناتے ہی کیوں ہیں کہ جو بعد میں آپ کے کنٹرول سے نکل جاتے ہیں اور آپ کے ادارے کے لیے خطرہ پڑ جاتے ہیں. اور دوسری بات صحافیوں کے لیے سیکھنے کی یہ بات ہے کہ کسی بھی خفیہ ادارے کی دکھائی گئی ویڈیو فلموں کو دیکھ کے اور ڈاکومنٹس کو دیکھ کے آپ اس پروپیگنڈا یا ہائبرڈ وارفیئر کا حصہ نہ بنیں جو اس ملک میں سیاسی اور جمہوری اداروں کے خلاف ہوتی رہی ہے. رائٹ، بہت شکریہ آپ کا مطیع اللہ جان صاحب. انور رضا صاحب آپ کا بہت شکریہ. فرید ریز کو اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.